السلام علیکم ناظرین، میں اس وقت مدینہ شریف میں موجود ہوں اور یہ مدینہ شریف کی سب سے سستی مارکیٹ ہے جہاں ہر چیز 5 ریال کی ملتی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میں کلو شہی 5 ریال کے نام سے یہ مارکیٹ ہے اور میں اس وقت یہاں اندر داخل ہو رہا ہوں۔ اور جتنے بھی پاکستان یا انڈیا سے جتنے بھی لوگ آتے ہیں عمرے پہ، میں ان کو یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اس مارکیٹ میں ہر چیز 5 ریال کے حساب سے ملتی ہے۔ آج میں آپ کو یہ دکھاتا چلوں یہ مارکیٹ، اور کائنڈلی یہ ویڈیو آپ جتنی زیادہ سے زیادہ شیئر کر سکتے ہیں تمام احباب کو یہ ویڈیو آپ شیئر کریں۔ آپ دیکھیں یہاں دنیا جہاں کی ہر چیز جو ہے 5 ریال کی ملتی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جتنی چیزیں آپ کو یہاں نظر آ رہی ہیں یہ ساری 5 ریال کے حساب سے ملتی ہیں، اور یہ مدینہ شریف کے قریب ہی یہ مارکیٹ ہے کلو شہی 5 ریال کے نام سے۔ جو جو چیزیں حرم شریف کے پاس 15 ریال، 20 ریال، 25 ریال کے حساب سے ملتی ہیں، وہ ساری چیزیں اس مارکیٹ میں 5 ریال کے حساب سے مل رہی ہیں۔ تو یہ میسیج میں اپنے ان تمام احباب کو دینا چاہتا ہوں جو عمرے پر آتے ہیں، حج پر آتے ہیں اور شاپنگ کرتے ہیں ایک لمیٹڈ بجٹ میں، اور ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ پرچیزنگ کی جائے کم سے کم لمیٹڈ بجٹ کے اندر۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں جتنے چیزیں یہاں بک رہی ہیں سستی سے سستی، جتنے عمرہ زائرین لوگ یہاں آتے ہیں وہ ساری چیزیں یہیں سے خریدتے ہیں۔ یہ پرفیوم، ایک سے ایک پرفیوم یہاں موجود ہے 5 ریال کے حساب سے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا جہاں کی ہر چیز یہاں پر موجود ہے، اور اس مارکیٹ کا نام ہے کل شہی 5 ریال۔ آپ دیکھیں ہر چیز یہاں پر جو ہے 5 ریال کے حساب سے مل رہی ہے۔ تو آپ سے یہی درخواست ہے کہ آپ جب بھی مدینہ منورہ آئیں تو اس مارکیٹ میں آنے کا سب سے آسان طریقہ یہی ہے کہ آپ ٹیکسی والے کو کہیں کہ ہمیں ایسی اس مارکیٹ میں جانا ہے جس مارکیٹ میں ہر چیز 5 ریال کی ملتی ہے، تو وہ آپ سے 10 یا 15 ریال لے گا اور اس مارکیٹ میں آپ کو پہنچا دے گا۔ تو کائنڈلی یہ میسیج آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں، اور میں اس کو آپ کو دکھاتا چلوں کہ اس مارکیٹ میں دیکھیں ہر چیز، جو جو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں احباب کو، وہ ساری چیزیں یہاں موجود ہیں 5 ریال کے حساب سے۔ ابھی ہم اوپر جا رہے ہیں، یہ سارا نیچے کا ہے، اس میں پرفیوم، شیمپوز، کریمز، بیبی لوشنز، دنیا جہاں کی ہر چیز جو ہے 5 ریال کے حساب سے یہاں مل رہی ہے۔ بہت سستی ملتی ہے یہاں پہ ہر چیز 5 ریال کے حساب سے ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس مارکیٹ کو۔ اب ہم یہاں اوپر آ گئے ہیں، یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بچوں کے کپڑے 5 ریال کے حساب سے، یہ جیکٹس، اس کے علاوہ یہ بنیانے وغیرہ، ہر چیز یہاں پہ یہ 5 ریال کے حساب سے مل رہی ہے۔ اس کے علاوہ بچوں کے کھلونے آپ دیکھ سکتے ہیں 5 ریال کے حساب سے یہاں موجود ہیں۔ کیپس وغیرہ دیکھیں آپ، ہر چیز سستی مناسب ریٹ کے اندر، غبارے وغیرہ، بچوں کے کھلونے وغیرہ، یہ دیکھیں آپ، ہر چیز 5 ریال کے حساب سے یہاں مل رہی ہے۔ تو کائنڈلی میں آپ تمام احباب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ جب بھی عمرے پر آئیں، مدینہ منورہ آئیں، تو اس مارکیٹ میں ضرور آئیں، تو انشاءاللہ آپ کی بہت اچھی پرچیزنگ ہوگی اور زیادہ سے زیادہ آپ چیزیں جو ہیں خرید سکیں گے۔ اس کے علاوہ یہ لیڈیز سیکشن، خواتین کے حوالے سے کافی ساری چیزیں یہاں موجود ہیں، یہ دیکھیں آپ۔ ابھی ہم لوگ نیچے اتر رہے ہیں یہاں پہ، آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ یہ کروکری کا سامان ہے، بہت سستا مل رہا ہے، جی پلیٹس وغیرہ، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں 5 ریال کے حساب سے
ये देखें आप, यहाँ भी हर चीज़ इस्तेमाल की, हर चीज़ 5-5 रियाल के हिसाब से मिल रही है। ओके जनाब, आपसे ये दरख्वास्त है कि इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं कीजिए, और जितने उम्रा और हज पे आने वाले ज़ायरीन इंडिया पाकिस्तान से जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो इस मार्केट में ज़रूर आएँ परचेजिंग के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।